आपकी हसीन समातों की नजर, गुलदस्ताए नात के खूबसूरत फूल, सनाखाने मुस्तफा कोयले मदीना, तोतिये बागे रिसालत, अंदनी बेरियाज़े रसूल, जनाब मुहतरम सनाखाने मुस्तफा वसीम रजा कादरी साहेब, आप तशरीफ लाएं बारगाह खैर नाम में अकीदत के फूल छाएं। اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد المدين جو جل کرم علیہ و برک وسلم اسٹیج پر جو وفو سنا خان مصطفی بزرگو بھائیو بچو السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ وعلیکم السلام مبارکباد پیش کرتا ہوں عبد الرحمن بھائی تمام اہل خانہ کو اللہ تعالی سے دعا کرتا ہوں اللہ تعالی ان کی اس کاوش کو اپنی بارگاہ میں قبول و منظور فرمائے اور ہم سب کے لیے ذریعہ نجات بنائے اور چل مدینہ پاک کے بعد اب حاضر بسر کہہ دے آمین آمین باوت بند ایک بار کہہ دے سبحان اللہ مل کر دو پاک کا نظرانہ پیش کیجئے اس یقین کے ساتھ کہ ہم یہاں سے پکاریں آپ وہاں سے سنیں ایسی اعلیٰ سماعت میں لاکھوں سلام پڑھیے صلی اللہ علیہ یا ہمارے حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں گستاخانہ خاک کے شائع کروائے اس بدبخت کو ہمیں یہ بتانے تھا کہ ہماری جان حضور پہ قربان ہے کس کی جان حضور پہ قربان ہاتھ اٹھا کر بتائیں اب میں کلام پیش کرنے لگا ہوں آپ ہاتھ اٹھا کر سبحان اللہ کہیں گے خود کو مٹا دیں گے ہم جان لٹا دیں گے گھر میں لہراؤ خود کو مٹا دیں گے ہم جان لٹا دیں گے ناموں سے آقا پر ہم سر کٹا دیں گے لبیک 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 یا رسول اللہ سب پر ناطے پاک اور نامہ قلبی تھار آ جائے میرے نبی سے میرا رشتہ جذبہ قلبی دار آ جب یا خود کو